कलाम खुदा में से आज जो हम सीखेंगे, ये उसी सिलसिले की कड़ी है जो हम देख रहे हैं खुदा कदूस के 7 मुकर्रर याम और उसका आखिरी याम जो 7वां दिन है, जो 7वां अपॉइंटेड टाइम है, जो 7वां मुकर्रर वक्त है, जिससे आप ईद ख़याम, जिससे आप स्कोत, फीस्ट ऑफ टैबरनेकल, फीस्ट ऑफ बोथ से जानते हैं, उसका 8वां दिन जो उनसे उसमें हम देख रहे हैं। इसके अंदर हमने अभी तक जो सीखा है, जो हमने देखा है, उसमें हमने सीखा है कि 8वां दिन से मुराद क्या है खुदा की। इसके अंदर मुख्तलिफ जो इवेंट्स हैं उनको हम खुदा कुदूस की मार्फत से सीख रहे हैं। हमने शैतान का बांधा जाना जो 1000 साल बादशाह में है उसको देखा। इस 8वें रोज़ में थोड़ी मुद्दत के लिए कलाम खुदा बताता है कि शैतान को फिर से खोला जाएगा। उसकी वजूह को हम देखा कि क्यों खोला जाएगा। इसके अंदर हम क़यामत को देख रहे हैं कि क़यामत से मुराद क्या है। पिछली बार हमने इस क़यामत को सीखने के लिए हमने ये देखा कि मरने के बाद इंसान जो है उसे दफनाया जाता है और वो आसमान पर नहीं जाता। हमने कलाम खुदा के अंदर से इसको जाना और उस गलत तालीम को जो कलीसियाओं में राइज हुई, जिनसे कलीसिया गुमराह ठहरी, जिनसे कलीसिया को ये सिखाया गया कि तेरा बाप, तेरी माँ, तेरा बेटा, तेरी बेटी, तेरी बीवी, तेरा शोहर, तेरा रिश्तेदार, तेरा जानने वाला, तेरा पैगाम सुनाने वाला, कलाम सुनाने वाला मरने के बाद आसमान पर चला गया। गलत तालीम को हमने कलाम खुदा के अंदर से देखा और जाना कि कलाम खुदा सच्चाई क्या बयान करता है। कलाम खुदा से हमने सीखा कि जो मुर्दा है वो जब दफना दिया जाता है तो उस वक्त तक वो ज़मीन से नहीं जाएगा जब तक खुदा की बादशाहत का आगाज नहीं होगा। इसी को क़यामत कहते हैं और इसी क़यामत के अंदर हम मुख्तलिफ इसके पहलुओं को देखेंगे। इससे पहले कि हम जांचें कि कलाम खुदा कितनी किस्म की क़यामत के बारे में हमें सिखाता है। जो क़यामत है इसके अंदर आज जो हम सीखेंगे, इसमें अमूमी तौर पर ये हमें सिखाया गया, गलत तालीम दी गई, कलीसिया में तालीम राइज की गई और इसको भी हम जानेंगे। आज नहीं, लेकिन खुदा कदूस ने चाहा अगली मर्तबा हम देखेंगे कि ये राइज कलीसिया के अंदर कैसी हुई, ये कहाँ से ये तालीम जो है ये रोमन्स ने इख्तियार की और रोमन्स ने जब मसीहत को कबूल किया तो उन्होंने किस तरीके से मसीहत के अंदर जो उनसे इसको राइज किया, वो क्या वजूहात थी। हम जो उनसे जो अमूमी तौर पर गलत तालीम दी जाती है वो ये कहा जाता है कि क़यामत के रोज़ मुर्दे उठेंगे और वो जो रूह जो आसमान में चली गई है वो उस मुर्दे में डाली जाएगी और रूह और जिस्म का उस मुर्दे का मिलाप होगा और वो दोबारा से जो उनसे जीती जान ठहरेगा। ये एक तालीम जो उनसे दी गई। हमने रूह को पिछली दफा देखा कि रूह बेसिकली है क्या। तो ये आज हम जो इसके अंदर देखेंगे, चंद सवालात को हम लेंगे और उसमें देखेंगे कि अगर ये सच है कि क़यामत के रोज़ जो जिस्म है, जो मुर्दा है, जिसको आप दफना कर आए हैं, जो चाहे आपका बाप है, बेटा था, बेटी थी, शोहर था, बीवी थी, माँ थी, बाप था, रिश्तेदार था, कलाम सुनाने वाला था, जिसको आपने दफन किया, मनो मिट्टी के नीचे दफन कर दिया। ये जो गलत तालीम अगर ये सच है कि वो जिस्म
جو ان سے اٹھایا جائے گا اور اس کا ملاپ اس روح کے ساتھ جو آسمان میں چلی گئی ہے اس کے ساتھ ہوگا، تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ خدائے قدوس یہ کیوں ایسا کریں گے؟ سوال اٹھتا ہے کہ ایسا کرنے کا مقصد کیا ہے؟ سوال اٹھتا ہے کہ اگر قیامت کے روز اس جسم اور اس روح کو آپس میں خدا قدوس نے ملانا ہے تو جسم کو دفنایا کیوں جاتا ہے؟ سوال اٹھتا ہے کہ کیوں خدا قدوس پورے کے پورے اس راست باز کو آسمان پر نہیں اٹھا لے جاتے؟ کیوں اس راست باز کا جسم زمین پر رہنے دیا جاتا ہے اور اس کی روح آسمان پر بھیج دی جاتی ہے؟ جب تک آپ روح کو نہیں سیکھ پائیں گے آپ کو یہ کنسیپٹ سمجھ نہیں آئے گا، اور اسی لیے پچھلی دفعہ ہم نے اس روح کو جانا کہ روح کا مطلب کیا ہے۔ ہم جو ان سے اگر قیامت اس روح اور جسم کا ملاپ ہی ہے تو پھر اس جسم کو دوبارہ زندہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ سارے سوالات قیامت جو ہے اس کے اندر ہیں، اسی لیے ہمیں انہیں جاننا ضروری ہے، سیکھنا ضروری ہے، کیونکہ ہمارے ذہنوں کے اندر ہماری اپنی غلطیوں کی وجہ سے کلام خدا کو وقت نہ دینے کے باعث، کلام خدا سے دور رہنے کے باعث ہم الجھنوں کا شکار ٹھہرے ہیں۔ خدائے قدوس فرماتے ہیں کہ میری طرف بڑھ، میرے قریب آ تو میں تیرے قریب آؤں گا۔ آپ دانش کیسے حاصل کرتے ہیں؟ دانش حاصل کرنے، علم حاصل کرنے، حکمت حاصل کرنے کے 3 طریقے ہیں۔ جو کچھ آپ سے کہا جائے اسے منوان قبول کر لیں، یا تو آپ یہ طریقہ اختیار کریں گے کسی چیز کو جاننے کے لیے، سیکھنے کے لیے، یا جو کچھ آپ سے کہا جائے اسے کمپلیٹلی رد کر دیں، بغیر جانے بغیر سنے۔ یہ 2 ہی طریقے جو ان سے ہم نے اختیار کیے ہیں۔ لیکن کیا کلام خدا دانش حاصل کرنے کے لیے ان دونوں میں سے کسی طریقے کو قبول کرتا ہے یا اس کی گواہی دیتا ہے؟ بالکل نہیں۔ ہم نے 2 طریقے حاصل کیے ہیں، یا تو ہم نے سن کر اسے قبول کر لیا فوراً، یا اسے سننے سے انکار کیا۔ آج بہت سارے لوگ کلام خدا سے اس لیے دور ہیں، کلام خدا کی سمجھ اس لیے نہیں حاصل کر سکتے کہ وہ دنیاوی طریقوں کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کرتے ہیں۔ کلام خدا بیان کرتا ہے کہ جو کچھ تم سنو خدا کے کلام کے بارے میں اس کی تصدیق کرو۔ جب تک آپ یہ طریقہ اختیار نہیں کریں گے جو کلام خدا کی طرف سے مقرر ہے، تب تک خدا کا کلام کا بیج آپ کے اندر نہیں بویا جائے گا۔ تب تک آپ خدا کے کلام کو سمجھنے سے عاری ٹھہریں گے، اور اسی لیے آپ کنفیوز ہو جاتے ہیں، اسی لیے آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اس شخص نے مجھے کچھ اور بتایا، اس شخص نے مجھے کچھ اور بتایا۔ کیونکہ یا تو آپ نے اس شخص کا کلام کو سنا اور قبول کر لیا، یا آپ نے اس شخص کے کلام کو سننے سے انکار کیا۔ آپ نے کلام خدا کا طریقہ اختیار ہی نہیں کیا کہ جب آپ سے خدا کے کلام کی بابت کہا جائے کچھ تو روح کو جانچیں، اور جانچنے کا طریقہ کلام خدا بتاتا ہے کہ تحقیق کریں، کلام خدا کے اندر جھانکیں کہ کیا یہ اسی طرح سے ہے،
آئیں اپنے آپ کو تبدیل کریں اور کلام خدا کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگیوں کو تحقیق کے لیے صرف کریں تاکہ خدا کا کلام کا بیج ہمارے اندر بویا جا سکے. ہم نے اس سے کنفیوز ہیں کہ یہ مردے اٹھائے جائیں گے، ان میں روح پھونکی جائے گی. کب ہوگا؟ خدا کی بادشاہت کے وقت. اب یہ جو خدا کی بادشاہت ہے، یہ تک لوگوں کو اس کا کنفیوژن ہے کہ وہ بادشاہ زمین پہ ہے یا آسمان پر ہے. کنگڈم آف ہیون ہے یا کنگڈم آف ایلوہیم ہے. کنگڈم آف ہیون کے اندر ہے یا کنگڈم آف ایلوہیم زمین پر ہے. اس لیے کیونکہ لوگ اسے سمجھنے سے قاصر ہیں، کیونکہ انہوں نے جو دانش کلام خدا بتاتا ہے، جو طریقہ کار کلام خدا بتاتا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے کلام خدا کو سیکھنا ہے، اس کا بیج اپنے اندر بونا ہے، وہ ہے تحقیق کریں. جب آپ کلام خدا مختلف جانچیں، سنیں. آئیں آج اس کو سیکھیں کہ یہ دا کنگڈم آف ہیون اور دا کنگڈم آف ایلوہیم کیا دو مختلف چیزیں ہیں. کیا خدا کی بادشاہت آسمان پر قائم ہونی ہے؟ کیونکہ میں اور آپ اس آرزو کے ساتھ، اس خواہش کے ساتھ کلام خدا کو سنتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ عمل کریں تاکہ ہم خدا کی بادشاہت کے وارث ٹھہریں. لیکن ہمیں یہی نہیں پتا کہ یہ بادشاہت آسمان پر قائم ہے یا زمین پر قائم ہوگی. آئیں ہم دیکھیں، متی رسول کی انجیل میں چلیں اور 5ویں باب کی 3 آیت کو دیکھیں. متی رسول کی انجیل، اور ہم چلیں گے متی رسول کی انجیل 5واں باب اور 3 آیت کو ہم دیکھیں گے. کلام خدا ہمیں متی رسول کی انجیل 5واں باب کی جب آپ 3 آیت میں آتے ہیں تو آپ کو بتاتا ہے مبارک ہیں وہ جو دل کے قریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے. مبارک ہیں وہ جو دل کے قریب ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے. Blessed are the poor in spirit, because theirs is the reigns of the heavens. Reigns means kingdom. اب جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ جو رین ہے، یہ جو ہے، یہ آسمان کی بادشاہت کا ذکر کر رہی ہے. رین آف ہیون کے متعلق بتایا جا رہا ہے. اب یہ جو رین آف ہیون کے متعلق بتایا جا رہا ہے، اب اس کو جو ان سے جب آپ دیکھتے ہیں تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ متی رسول 32 مرتبہ متی رسول کی انجیل میں کنگڈم آف ہیون کا لفظ آیا ہے، رینز آف ہیون، آسمان کی بادشاہت کا لفظ آیا. لیکن جو باقی رسول ہیں وہ آسمان کی بادشاہت کی جگہ خدا کی بادشاہت کا ذکر کرتے ہیں، کنگڈم آف ایلوہیم کا ذکر کرتے ہیں، کنگڈم آف گاڈ کا ذکر کرتے ہیں. تو یہ اس فرق کو ہمیں دیکھنا ہوگا، کیونکہ اسی کنفیوژن کی وجہ سے جب ہم متی رسول کے حوالے کو دیکھتے ہیں تو وہ آسمان کی بادشاہت کا ذکر کرتے ہیں اور 32 مرتبہ ذکر ہے.
पूरे के पूरे मत्ती रसूल की इंजील में 32 मरतबा आसमान की बादशाहत का जिक्र है। और जब आप बाकिया नजील को देखते हैं तो वहां पे खुदा की बादशाहत का जिक्र है और वो 69 टाइम्स जिक्र है खुदा की बादशाहत का। तो हमें इन दोनों को सीखना होगा कि क्या खुदा की बादशाहत और आसमान की बादशाहत एक ही है, और अगर एक ही है तो वो कायम कहां पर होनी है। आए हम दोनों का जायजा लेते हैं। हम मत्ती रसूल की इंजील के कुछ हवाले और उन्हीं हवालों को हम दूसरी अनाजील के अंदर देखेंगे। जब हम मत्ती रसूल की इंजील चौथे बाब में आते हैं और 17वीं आयत में आते हैं, मत्ती रसूल की इंजील चौथा बाब और 17वीं आयत, तो वहां पे मत्ती रसूल फरमाते हैं 4 बाब 17वीं आयत लिखा है, उस वक्त से यहोवा ने मुनादी करना और ये कहना शुरू किया कि तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाहत नजदीक आ गई है। तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाहत नजदीक आ गई है। From that time Yahweh began to proclaim and to say, repent, for the reigns, means the kingdom of the heavens has drawn near. अब यहां पे मत्ती रसूल आसमान की बादशाहत का जिक्र कर रहे हैं, द किंगडम ऑफ हेवन, द रेन्स ऑफ हेवन। आए मरकस रसूल को देखते हैं पहले बाब में और 14वीं और 15वीं आयत को। मरकस रसूल की इंजील पहला बाब 14वीं 15वीं आयत। अब ये जो हवाला मत्ती रसूल ने दिया है चौथे बाब की 17वीं आयत, यही हवाला मरकस रसूल पहला बाब की 14वीं 15वीं आयत में दे रहे हैं। मरकस रसूल लिखते हैं, फिर योखनान के पकड़वाए जाने के बाद यहोवा ने गलील में आकर खुदा की खुशखबरी की मुनादी की और कहा कि वक्त पूरा हो गया है और खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है, तौबा करो और खुशखबरी पर ईमान लाओ। अब यहोवा हैं, मत्ती रसूल जो है उसी तौबा की मुनादी, खुदा की बादशाहत को आसमान की बादशाहत जो है बयान कर रहे हैं, और मरकस रसूल वही यहोवा तौबा की मुनादी को बयान कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वक्त आ गया है, नजदीक है, खुदा की बादशाहत नजदीक आ गई है। तो यहां पे आपने देखा कि एक ही कॉन्टेक्स्ट है। मत्ती रसूल वहां पे आसमान की बादशाहत लफ्ज इस्तेमाल करते हैं और मरकस रसूल खुदा की बादशाहत। हम एक और हवाले में अभी हमने देखा था मत्ती रसूल की इंजील 5वें बाब और उसकी 3री आयत को। 5वें बाब की जब आप 3री आयत में गए तो वहां पे कलाम खुदा ने आपको सिखाया, लिखा था, मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं क्योंकि आसमान की बादशाहत उनकी है। ये मत्ती रसूल 5:3 के अंदर है। इसी को जब आप देखते हैं लूकास रसूल की इंजील 6 बाब और उसकी 20वीं आयत में, वहां पे लूकास रसूल उसी बात को 6 बाब की 20वीं आयत में बयान कर रहे हैं। फिर उन्होंने अपने शागिर्दों की तरफ नजर करके कहा, मुबारक हो तुम जो गरीब हो क्योंकि खुदा की बादशाही तुम्हारी है। तो आप देख रहे हैं कि मत्ती रसूल आसमान की बादशाहत का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, जबकि बाकी रसूल मरकस रसूल लूकास रसूल हम देख रहे हैं मुख्तलिफ वालों में सेम कॉन्टेक्स्ट है, वो खुदा की बादशाहत को बयान करते हैं। हम इसी तरह एक और हवाले में आएंगे मत्ती रसूल की इंजील 13वें बाब में और 31वीं आयत के अंदर। मत्ती रसूल की इंजील 13वां बाब और 31वीं आयत। जब आप 13-31 के अंदर आते हैं मत्ती रसूल की इंजील के, तो वहां पे मत्ती रसूल बयान कर रहे हैं 13-31 के अंदर उन्होंने एक और तमसील उनके सामने पेश करके कहा कि आसमान की बादशाही उस राई के दाने की मानिंद है जिसे किसी आदमी ने लेकर अपने खेत में बो दिया।
تو آپ دیکھ رہے ہیں 13:31 میں تتیہ رسول آسمان کی بادشاہت کا ذکر کر رہے ہیں۔ ہم مرکز رسول کی انجیل چوتھے باب میں چلیں گے۔ مرکز رسول کی انجیل چوتھا باب، اور ہم دیکھیں گے چوتھے باب کی 30ویں اور 31ویں آیت۔ جب آپ مرکز رسول کی انجیل چوتھے باب کی 30-31 میں دیکھتے ہیں تو سیم کانٹیکسٹ ہے، اور وہاں پہ لکھا ہے، پھر انہوں نے کہا کہ ہم خدا کی بادشاہی کو کس سے تشبیہ دیں اور کس تمثیل میں اسے بیان کریں؟ وہ رائی کے دانے کی مانند ہے کہ جب زمین میں بویا جاتا ہے تو زمین کے سب بیجوں سے چھوٹا ہوتا ہے۔ تو یہ ہم نے ابھی مختلف حوالوں کے اندر، 3 حوالوں کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ تتیہ رسول جو ہے وہ آسمان کی بادشاہت ذکر کر رہے ہیں، جبکہ باقی رسول جو ہیں خدا کی بادشاہت کا ذکر کرتے ہیں۔ ہم ایک اور حوالے میں آئیں گے، تتیہ رسول کی انجیل، اور 19ویں باب میں چلیں گے۔ جیسے کہ میں نے بتایا، تتیہ رسول 32 مرتبہ مختلف حوالوں میں خدا کی آسمان کی بادشاہت کا ذکر کرتے ہیں، جبکہ باقی رسول خدا کی بادشاہت کا ذکر کرتے ہیں۔ تتیہ رسول کی انجیل 19واں باب اور 14ویں آیت کو جب آپ دیکھتے ہیں، وہاں پہ لکھا ہے بچوں کے بارے میں، لیکن یہوہ شاہ نے کہا بچوں کو میرے پاس آنے دو اور انہیں منع نہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے۔ آسمان کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے۔ مرکز رسول 10 باب 14ویں آیت میں آئیں گے۔ مرکز رسول کی انجیل 10واں باب اور 14ویں آیت، اور دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ مرکز رسول اسی حوالے کو جو ہے وہ کس طرح بیان کرتے ہیں۔ لکھا ہے، یہوہ شاہی یہ دیکھ کر خفا ہوئے اور ان سے کہا بچوں کو میرے پاس آنے دو، ان کو منع نہ کرو، کیونکہ خدا کی بادشاہی ایسو ہی کی ہے۔ لوکاس رسول کو دیکھتے ہیں، انہوں نے اس حوالے کو کس طرح بیان کیا ہے۔ لوکاس رسول بیان کرتے ہیں 18ویں باب کی 16ویں آیت میں۔ لوکاس رسول کی انجیل 18واں باب اور 16ویں آیت جو بیان کرتی ہے، مگر یہوہ شاہ نے بچوں کو اپنے پاس بلایا اور کہا کہ بچوں کو میرے پاس آنے دو اور انہیں منع نہ کرو، کیونکہ خدا کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے۔ ایک آخری والے کو ہم لیتے ہیں 32، میں نے آپ کو بتایا جیسا کہ تتیہ رسول کی انجیل میں آسمان کی بادشاہی ہے، اور باقی رسول جو ان سے ہیں خدا کی بادشاہی کا لفظ استعمال کرتے ہیں، سیم کانٹیکسٹ ہے۔ تتیہ رسول کی انجیل 19ویں باب کی 23ویں آیت میں آئیں گے۔ تتیہ رسول کی انجیل اور 19واں باب اور 23ویں آیت لکھا ہے، اور یہوہ شاہ نے اپنے شاگردوں سے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ دولت مند کا آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا مشکل ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ دولت مند کا آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا مشکل ہے۔ تتیہ رسول کی انجیل 19:23۔ لوکاس رسول 18ویں باب اور 24ویں آیت میں اس کو کیسے بیان کرتے ہیں؟ فرماتے ہیں، لوکاس رسول لکھتے ہیں، یہوہ شاہ فرما رہے ہیں، یہوہ شاہ نے اس کو دیکھ کر کہا کہ دولت مندوں کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا کیسا مشکل ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیم کانٹیکسٹ ہے، سیم حوالہ ہے۔ تتیہ رسول یہاں پہ ہر حوالے میں 32 مرتبہ آسمان کی بادشاہت کا ذکر کر رہے ہیں، دا کنگڈم آف ہیون کا ذکر کر رہے ہیں، دا رینز آف ہیون کا ذکر کرتے ہیں، جبکہ باقی رسول جو ہیں وہ خدا کی بادشاہت، دا رین آف ایلوہیم، دا کنگڈم آف ایلوہیم کا ذکر کرتے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ ایک ہی حوالہ 2 مختلف طریقوں سے کیوں بیان کیا گیا؟ کلام خدا کے اندر یہ ہرگز تکرار نہیں ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ تتیہ رسول کس سمجھ کو اور کن سے مخاطب ہے۔ تتیہ رسول یہودیوں کے لیے قلم بند کر رہے ہیں،
اور یہودی لوگ کلام خدا کہ 10ویں حکم جو تیسرا حکم ہے اس سے نہایت خوفزدہ ہیں، اور وہ کوشش ان کی یہ ہے کہ نہ ہی وہ خدا قدوس کا نام ان کے ہونٹوں پر آئے اور ان سے گناہ ہو جائے غلط نام کے باعث، یعنی غلط طریقے سے نام لینے کے باعث، بے حرمتی کے باعث، اور ایون وہ خدا کا لفظ استعمال کرنے سے ڈرتے ہیں اور ان کے لیے اور لفظ استعمال کرتے ہیں۔ خدا جہاں پر سکونت کر رہے ہیں اس کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ وہ وجہ ہے جب متتیہ رسول یہودیوں کے لیے لکھتے ہیں اس کلام خدا کو پاک روح کی ہدایت سے، تو وہ خدا کی بادشاہی کی جگہ آسمان کی بادشاہی کا ذکر کرتے ہیں۔ مسیح جو ہیں وہ بھی جو ہے اس کو اس طریقے سے بیان کرتے ہیں۔ آئے ہم دیکھتے ہیں جب مسیح مصلوبیت کی طرف بڑھے ہیں تو وہ کس طریقے سے اس کو بیان کرتے ہیں۔ متتیہ رسول کی انجیل 26ویں باب کی 64ویں آیت میں ہم آئیں گے۔ متتیہ رسول کی انجیل 26واں باب اور 64ویں آیت۔ کلام خدا ہمیں یوں سکھاتا ہے، یہوہ شاہ نے اس سے کہا تو نے خود کہہ دیا، بلکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اس کے بعد اب تم ابن آدم کو قادر مطلق کی دائنی طرف بیٹھے اور آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھو گے۔ خدا کا لفظ استعمال نہیں کر رہے، خدا کی جگہ مسیح قادر مطلق کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ اور یہ جو انہوں نے بتایا ہے یہ زبور 110واں پہلی آیت کو انہوں نے کوٹ کیا، اور دانیل نبی کی کتاب 7ویں باب کی 13ویں آیت کو بیان کر رہے ہیں۔ قادر مطلق زبور 110 پہلی آیت، اور جب وہ بادلوں کے ساتھ آنا ہے تو وہ دانیل 7:13 کا حوالہ دے دیں۔ آئیں دیکھیں یہودیوں کا رد عمل کیا ہے۔ کیا یہودیوں کو سمجھ آئی کہ قادر مطلق کا جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ معنی کیا رکھتا ہے؟ 65ویں آیت بیان کرے، اس پر سردار قائن نے یہ کہہ کر اپنے کپڑے پھاڑے کہ انہوں نے کفر بکا ہے، کیونکہ خدائے قادر کے دانے ہاتھ، قادر مطلق کے دہنی طرف۔ یہودی کیونکہ جانتے تھے کہ اس کا مطلب کیا ہے، وہ کتراتے تھے خدا کا لفظ استعمال کرنے کے، الوہیم کا لفظ استعمال کرنے کے۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ان سے گناہ نہ سرزد ہو جائے، نام لینا تو درکنار، وہ الوہیم کا لفظ استعمال کرتے ہوئے ڈرتے تھے۔ اور متتیہ رسول جو ہے وہ یہودیوں سے مخاطب ہے، اس لیے وہ خدا کی بادشاہت کی جگہ آسمان کی بادشاہت کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ ہم جو ان سے دیکھتے ہیں جو باقی رسول ہیں وہ آسمان کی بادشاہت کی جگہ خدا کی بادشاہت کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ کیوں وجہ ہے؟ کیونکہ وہ غیر یہودیوں سے مخاطب ہیں، ان کو مخاطب ہیں، وہ ان سے مخاطب ہیں کہ ایک ہی خدا ہے جو آسمانوں کے آسمان کے اندر ہے، اور اس خدا کی بادشاہت کا زمین پر ہونا ضرور ہے۔
اس لیے وہ بار بار اس خدا کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں خدا کی بادشاہت. اب یہ خدا کی بادشاہت اور آسمان کی بادشاہت کو جب آپ غور سے دیکھتے ہیں تو ایک ہی چیز ہے، کیونکہ ہم نے مختلف حوالوں کے اندر دیکھا کہ سیم حوالے ہیں، سیم کانٹیکسٹ ہے. آسمان کی بادشاہت متی رسول نے غلط نہیں لکھا، اور باقی رسولوں نے خدا کی بادشاہت ہرگز غلط بیان نہیں کیا، کیونکہ کلام خدا روح کی ہدایت سے دیا گیا. آسمان کی بادشاہت زمین پر قائم ہونا. آسمان خدا کا تخت ہے، آسمان پر خدا کی بادشاہت ہے. اسی بادشاہت کو زمین پر اس کا قائم ہونا کلام خدا بیان کرتا ہے، اور اسی کے ہم منتظر ہیں کہ یہ بادشاہت جو انسی ہے وہ زمین پر قائم ہوگی، اور یہی کلام خدا بیان کرتا ہے. آئے ہم دیکھیں کہ میرے مسایہ، میرے خدا جو جسم اختیار کر کے جب زمین پر آتے ہیں تو وہ کیا فرماتے ہیں؟ وہ اس آسمان کی بادشاہت کو کیا فرماتے ہیں؟ وہ شاگردوں کو کیا بیان کرتے ہیں؟ کیا وہ یہ کہہ رہے ہیں شاگردوں سے کہ میں تمہیں آسمان پر لے کر جاؤں گا اور تم وہاں میرے ساتھ سکونت کرو گے، جو کہ کلیسیوں کے اندر تعلیم دی گئی ہے کہ ہمیں آسمان پر جائیں گے، تمام راست باز مننے کے بعد آسمان پر چل جائیں گے اور خدا کے ساتھ سکونت کریں گے؟ یا مسایہ اپنے شاگردوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ میں آ رہا ہوں اور تمہارے ساتھ زمین پر سکونت کروں گا اور زمین پر خدا کی بادشاہت قائم ہوگی؟ مسایہ نے ہرگز اپنے شاگردوں کو یہ نہیں کہا کہ وہ آسمان میں سکونت کریں گے، بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ جو بادشاہت ہے جس کے تم وارث ٹھہرائے گئے ہو یہ زمین پر قائم ہوگی، اور میں آؤں گا اور تمہارے ساتھ سکونت کروں گا. آئیں مردوں میں سے زندہ ہونے کے بعد میرے خدا اور آپ کے خدا اور واحد خدا 40 دن تک اپنے شاگردوں کے درمیان رہتے ہیں، اور واضح طور پر خدا کی بادشاہت کو انہیں سکھاتے ہیں، سمجھاتے ہیں کہ وہ کہاں پر قائم ہونی ہے. تو یہ کون ہے جو کہ یہ غلط تعلیم پھیلاتا ہے کہ مرنے کے بعد آپ کا باپ، آپ کی ماں، آپ کا بیٹا، آپ کی بیٹی، رشتہ دار، کلام سنانے والا، بیوی، شوہر آسمان پہ چلی گئی، دفنا کے زمین میں آئے ہیں، منو مٹی کے اندر آئے ہیں، گل اس نے جانا ہے، سڑ جانا ہے، ہڈیاں رہ جانی ہیں، بھر جانی ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں جی وہ آسمان پہ چلی گئی، آسمان پہ چلا گیا. آئیں دیکھیں ان 40 روز میں مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد مسایہ نے کس طرح اپنے شاگردوں کو سکھایا کہ یہ بادشاہت کہاں پہ قائم ہونی ہے. پچھلی مرتبہ ہم نے دیکھا تھا کہ داؤد خدا قدوس کہتے ہیں کہ میرے دل کے موافق مجھے ایک شخص مل گیا، اور پطرس رسول بیان کرتے ہیں کہ وہ موئے، دفن ہوئے، اور ان کی قبر آج تک ہمارے درمیان موجود ہے. ایسے شخص جن کی گواہی خدا قدوس نے دی وہ دفن ہوئے، موئے، قبر ان کی زمین پر ہے، وہ آسمان پر نہیں گئے. مسایہ کہتے ہیں کوئی آسمان پر نہیں چڑھا سوائے ان کے جو آسمان سے اترے ہیں، اپنے متعلق بھی یاد کر رہے. واضح طور پہ مسایہ نے کہا ہے کہ کوئی نبی آسمان پہ نہیں گیا. تو آپ کیسے آپ کے
रिश्ते दार, आपके दोस्त, अहबाब, आपका कलाम सुनाने वाला कैसे आसमान पे चला गया? इन गलत तालीमात के आप खुद जिम्मेदार हैं, क्योंकि आपने खुदा का बीज अपने अंदर नहीं बोने दिया, क्योंकि आपने वो तरीका इस्तेमाल नहीं किया जो खुदाए कदूस के बीज को बोने के लिए खुदाए कदूस के कलाम के अंदर दर्ज है कि जाओ और जाकर तहकीक करो कलाम खुदा के अंदर क्या क्या इसी तरह है जिस तरह मुझे बताया गया। आए माल की किताब पहले बाब में चले और तीसरी आयत को देखें। अमाल की किताब पहला बाब तीसरी आयत। कलाम खुदा क्या बयान करते हैं? लिखा है, उन्होंने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया, चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें नजर आते और खुदा की बादशाही की बातें कहते रहे। पालूस रसूल भी कह रहे हैं खुदा की बादशाहत की बातें उन्हें कहते रहे, वो सिखाते रहे खुदा की बादशाहत कहां कायम होनी है। आसमान पर नहीं वो लेके जा रहे, बल्कि वो रहने के लिए आ रहे हैं जमीन पर, और अब जब आएंगे तो बादशाहत जमीन पर कायम होनी है। आए देखें पहले बाब की 9 से 11 आयत को। कलाम खुदा में क्या बयान करते हैं? लिखा है, पौलुस रसूल बयान करते हैं, ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिए गए और बदली ने उन्हें उनकी नजरों से छुपा लिया। अब मसाया आसमान पर जा रहे हैं और 40 रोज तक रहे हैं, मुर्दों में से जी उठने के बाद उन्हें सिखाते रहे हैं, आसमान की बादशाहत की तालीम देते रहे हैं और खुदा की बादशाहत की तालीम दी, और अब वो उनके देखते देखते आसमान पर उठाए गए। 10वीं आयत बयान करती है, और उनके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो 2 मर्द सफेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, आए गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यहोवा है जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाए गए हैं, इसी तरह फिर आएंगे जिस तरह तुमने उन्हें आसमान पर जाते देखा। कहां से गए हैं? जमीन पर से। किधर को गए हैं? आसमान पर। कहां से आएंगे? आसमान पर से। किधर आएंगे? जमीन पर। इसी तरह तुम उन्हें फिर आते देखोगे। तो कलाम खुदा तो बड़ा वाज़े आसान है। अगर मैं कलाम खुदा के तरीके के मुताबिक कलाम खुदा का बीज अपने अंदर बोना चाहता तो मुझे कलाम खुदा को देखना होगा, तहकीक करनी होगी, सीखना होगा कि मुझे जो बताया गया सिखाया गया क्या इसी तरह है। मसाया बार बार जो उनसे खुदा की बादशाहत का जमीन पर कायम होने का जिक्र करते हैं। आए मत्ती रसूल की इंजील में एक मरतबा फिर चलें 25वें बाब के अंदर। मत्ती रसूल की इंजील और 25वां बाब, और हम जो देखेंगे आयत वो देखेंगे 31 से 34वीं आयत। 31 से 34वीं आयत की तरफ जाते हैं तो वहां पे लिखा है, जब इब्ने आदम अपने जलाल में आएंगे और सब रिश्ते उनके साथ आएंगे, तब वो अपने जलाल के तख्त पर बैठेंगे और सब कौमें उनके सामने जमा की जाएंगी। ये कौमें कहां पे हैं? ये आसमान पर हैं? नहीं, जमीन पर हैं। तो किधर आ रहे हैं इब्ने आदम? जमीन पर आ रहे हैं। उनके फरिश्ते भी उनके साथ आ रहे हैं और सब कौमें उनके सामने जमा की जाएंगी और वो एक को दूसरे से जुदा करेंगे, जैसे चरवाहा भेड़ों को बकरियों से जुदा करता है, और भेड़ों को अपने दाहिने और बकरियों को बाएं तरफ खड़ा करेंगे। उस वक्त बादशाह अपनी दाहिनी तरफ वालों से कहेंगे, आओ मेरे बाप के मुबारक लोगों, जो बादशाही बनाए आलम से तुम्हारे लिए तैयार की गई है, उसे मिरास में दो।
یہ ہے آخری عدالت. کہاں پہ ہے؟ زمین پر. بادشاہت کہاں پہ ہے؟ زمین پر. کن کو کہا جا رہا ہے؟ ان کو جو کہ خدا کے بادشاہت کے وارث ہیں. کیا کہا جا رہا ہے؟ آؤ میرے باپ کے مبارک لوگوں، جو بادشاہی بنائے عالم سے تمہارے لیے تیار کی گئی ہے اسے میراث میں دو. تو کہاں پہ لکھا ہے کہ آپ آسمان پہ جا رہے ہیں؟ کہاں پہ لکھا ہے خدا کی بادشاہت آسمان پر قائم ہے اور آپ وہاں پہ جا کے اس بادشاہت کا حصہ ٹھہرے ہیں؟ زمین پر بادشاہی اتاری جائے گی. زمین پر کل آسمان و زمین خدا کی طرف سے بنایا گیا ہے. اسی طریقے سے ہم اگر آپ دیکھیں لوکاس رسول کی انجیل اور 21ویں باب میں بھی یہی ذکر ہے. لوکاس رسول کی انجیل 21ویں باب میں ہم چلیں گے اور جو ہم آیات دیکھیں گے وہ دیکھیں گے 27 سے لے کر 31 آیت تک. کلام خدا میں بیان کرتا ہے لوکاس رسول کی انجیل 21ویں باب 27 سے 31. لکھا اس وقت لوگ ابن آدم کو قدرت اور بڑے جلال کے ساتھ بادل میں آتے دیکھیں گے. کیا کہا تھا دو فرشتوں نے کہ جس طرح تم نے انہیں جاتے دیکھا اسی طرح آتے دیکھو گے. اور جب یہ باتیں ہونے لگے تو سیدھے ہو کر سر اوپر اٹھانا، اس لیے کہ تمہاری مخلصی نزدیک ہو گئی. تمہاری مخلصی نزدیک ہو گئی. اور انہوں نے ان سے ایک تمثیل کہی کہ انجیر کے درخت اور سب درختوں کو دیکھو، جو ہی ان میں کونپلیں نکلتی ہیں تم دیکھ کر آپ ہی جان لیتے ہو کہ اب گرمی نزدیک ہے. اسی طرح جب تم ان باتوں کو ہوتے دیکھو تو جان لو کہ خدا کی بادشاہی نزدیک ہے. تو کلام خدا بڑے واضح طور پر بیان کر رہا ہے اور مسیح خود بیان کر رہے ہیں کہ خدا کی بادشاہت زمین پر قائم ہونی ہے اور آپ اس بادشاہت کے وارث ٹھہرائے گئے ہیں. اور آپ مرنے کے بعد آسمان پر نہیں جا رہے. آپ کا بھائی بہن بیٹا بیٹی ماں باپ رشتہ دار کلام سنانے والا شوہر بیوی یہ اس مغالطے سے باہر نکلیں کہ وہ آسمان پر ہے. کلام خدا ایسا ہرگز نہیں بتاتا. کوئی نبی آسمان پر نہیں گیا. اور ہم آگے چل کے وہ یہ بھی دیکھیں گے، ہنوک کے بارے میں دیکھیں گے، الیشا نبی کے بارے میں دیکھیں گے. کیونکہ یہ جاننا بڑا ضروری ہے. اس 8ویں دن کے اندر بہت ساری ایونٹس ہیں، ان کو ترتیب کے ساتھ تفصیل کے ساتھ گہرائی کے ساتھ جاننا ضروری ہے. ایون یہاں تک کہ میرے اور آپ کے خدا جو جسم کی صورت میں آئے مجھے اور آپ کو ایک دعا سکھا کے گئے ہیں، اور اس دعا میں اور آپ روزانہ کہہ رہے ہیں آپ کی بادشاہت ہے. جس طرح آپ کی مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی پوری ہو. آئیں متی رسول کی انجیل 6 باب کی 10ویں آیت میں چلیں. متی رسول کی انجیل 6 باب اور 10ویں آیت. آئے ہمارے باپ مجھے اور آپ کو سکھائیے. ہم پڑھتے بھی ہیں پھر نہیں اسے سمجھتے. اس لیے نہیں سمجھتے کیونکہ جس طریقے سے کلام کا بیج میرے اور آپ کے اندر بویا جانا ہے، جو طریقہ کلام خدا نے سکھایا ہے کہ جب تم سنو تو اس کی تحقیق کرو کہ آیا کہ کلام خدا کے اندر ایسا ہی ہے کہ نہیں. کون سا ایسا شخص ہے جو کہ خدا کے گھر میں گیا ہو اور سن کے آیا ہو اور آ کے اس نے کلام خدا کو کھولا ہو؟ آپ تو خدا کے گھر سے باہر نکلتے ہی
अपनी रोजमर्रा की बातों के अंदर मगन हो जाते हैं। छठे बाब की 10वीं आयत बयान करती है, 9वीं आयत से हम पढ़ते हैं, बस तुम इस तरह दुआ किया करो, आए हमारे बाप, आप जो आसमान पर हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाही आए। तो भाई कहां पे आए? आसमान में तो ऑलरेडी उनकी बादशाहत है। मसाया कहते हैं मेरी बादशाहत इस दुनिया की नहीं। यही तो सिखाया गया है कि दुनिया में बादशाहत आए। आपकी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, बादशाह की मर्जी उसकी ममलकत में पूरी होती है, तब वो बादशाह होता है। मेरी बादशाह इस दुनिया की नहीं है, मेरी मर्जी यहां पे नहीं पूरी हो रही। और यही दुआ मुझे और आपको सिखाई गई है, और मैं रोजाना और आप रोजाना इस दुआ को पढ़ते हैं, और फिर इस मुगालते का शिकार हैं जो कलीसिया के अंदर राइज है कि मरने वाला आसमान पर चला गया। आपकी बादशाहत आए, जैसी मर्जी आपकी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। और यही चीज लुकास रसूल की इंजील 11वें बाब के अंदर आप देखते हैं। इवन मेरे और आपके खुदा जो जिस्म की सूरत में जमीन पर आते हैं, अगर आप लुकास रसूल की इंजील 19वें बाब में जाएं तो वहां पे एक वो तमसील देते हैं बागबान की, देते हैं कि एक शख्स बाग लगाकर उसे बागबानों के हवाले कर गए और दूर चले गए। खुदा के बारे में बताया जा रहा है, और वो जो शख्स जो बेटा है वो मसाया है। आए हम 19वें बाब की 12वीं आयत को देखते हैं। लुकास रसूल की इंजील 19वां बाब और 12वीं आयत, और देखें कि वो कहां पे बादशाहत का जिक्र हो रहा है। लुकास रसूल की इंजील 19वां बाब 12वीं आयत लिखा है, बस उन्होंने कहा कि एक अमीर दूर दराज मुल्क को चले ताकि बादशाही हासिल करके फिर आए। ये अमीर कौन है? ताकि बादशाही हासिल करके फिर आए। ये मसाया है। दूर दराज का मुल्क कौन है? आसमान। वो आसमान पे गए हैं ताकि बादशाही हासिल करके फिर आए। कहां पे? जमीन पर। ना सिर्फ कलाम खुदा ये बयान करता है कि बादशाहत जमीन पर कायम होनी है, जो वारिस हैं वो उठाए जाएंगे, जो वारिस है वो खुदा की बादशाहत में दाखिल किए जाएंगे, खुदा के साथ जमीन पर बादशाहत में शामिल ठहरेंगे। बल्कि यहां तक बताता है कलाम खुदा कि बादशाहत कायम किस जगह जमीन पर होनी है। आए ज़करिया नबी की किताब में चले और उस जगह को देखें। ज़करिया नबी की किताब और 14वें बाब में हम आएंगे और 4थी आयत को देखते हैं। लिखा है, और उस रोज वो कोई जैतून पर जो यरूशलेम के मशरिक में वाक़ है खड़े होंगे, और कोई जैतून बीच से फट जाएगा और उसके मशरक से मगरब तक एक बड़ी वादी हो जाएगी, क्योंकि आधा पहाड़ शिमाल को सिरक जाएगा और आधा जनूब को। जगह तक बता दी गई है कि खुदा की बादशाहत कायम कहां होनी है। वो बात जो आपने अमाल की किताब में देखी थी कि जिस तरह तुमने इन्हें आसमान पर जाते देखा, इस तरह आते देखोगे। इसी तरह कहां पे थे वो लोग? कहां पे थे वो लोग? कोई जैतून पे थे जहां से आसमान पर मसाया उठाए गए, और वहीं उसी जमीन पर
जिस तरह तुमने इन्हें जाते देखा है उसी तरह आते देखोगे। नौवीं आयत में आते हैं, ज़करिया नबी की किताब 14वें बाब की 9वीं आयत। और यहोवा सारी दुनिया के बादशाह होंगे, उस रोज एक ही यहोवा होंगे और उनका नाम वाहिद होगा। तो मेरे भाई, खुदा की बादशाहत जो मुझे और आपको सिखाई गई है कि ये दुआ करो कि खुदा की बादशाहत आए, वो जमीन पर कायम होनी है। और मरने के बाद इंसान उस वक्त तक, जब तक उसकी क़यामत नहीं होती, और हम ये देखेंगे कितनी क़यामतों का जिक्र है कलाम खुदा में, वो जमीन पर है। ना आपका भाई, ना आपका बेटा, ना बेटी, ना बहन, ना बीवी, ना शौहर, ना कलाम सुनाने वाला आसमान पे नहीं जाता। नबी नहीं गए तो हम में से कौन जाएगा? मुकाशवा की किताब 5वें बाब की 10वीं आयत में जब आप जाएं तो कलाम खुदा को बयान करता है, और उनको हमारे खुदा के लिए एक बादशाही और काहिन बना दिया, और वो जमीन पर बादशाही करते हैं। हम खुदा के काहिन ठहरेंगे और खुदा के साथ जमीन पर बादशाही करेंगे। जगह तक मालूम है, हर चीज मालूम है। हमें इन गुमराहियों से निकलना होगा। हमें वो तरीका अख्तियार करना होगा जो खुदा की तरफ से मुकर्रर है। खुदा के कलाम का बीज सिर्फ उसी सूरत आपके अंदर बोया जाएगा जब आप खुदा के बताए हुए तरीके कार के मुताबिक कलाम खुदा जो आप सुने, जो सीखें, उसकी तहकीक करें कि जो मुझे बताया गया है, सुनाया गया है, क्या वो इसी तरह है। और जब आप रूह को जांच लेंगे कि ये रूह खुदा की तरफ से है, तभी आप खुदा के कलाम को सीख कर उस पर अमल करने वाले ठहरेंगे। खुदा हम सबको तौफीक बख्शें कि हम खुदा के सिखाए हुए तरीके के मुताबिक अपने अंदर कलाम का बीज बो सकें। खुदा आप सबको बरकत दें। आमीन।